बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, पहला जलसा, पहली माफ़ी और डिज़ल डिज़ल की सलामी, ये है पेशीन की कहानी। नवाज शरीफ का सवाल मुझे क्यों निकाला फिर ज़िंदा हो गया, बड़ी ज़ोरदार अंदाज में हुआ है। भावल नगर मामला कोर्ट मार्शल पुलिस का भी होगा, तो आप हैरान हो रहोगे, ये तो फ़ौज का काम है। तो मुश्तरका कमेटी बनी है 5 रुकनी, और तहक़ीक़ात हो रही है, और फैसला हो गया कि माफ़ी पुलिस को भी नहीं मिलेगी, जिसका जुर्म होगा उसको सज़ा मिलेगी। इन तमाम बातों की तफसीलात से आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आईएन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार करें। नाज़रीन, बुरी खबरें सुबह मैंने आपको सुनाई थी, यानी कल, तो अच्छी खबर भी है। अच्छी खबर ये है कि 3 रुपये 82 पैसे फ़ी यूनिट बिजली का बिल अप्रैल में कम आएगा। ये क्या तलस्सुम कदा है, ये कौन सा अलादीन का चिराग चलाया गया, ये तो बात की बात है, लेकिन इस महीने तो आपको यह आसानी मिलेगी। और नवाज शरीफ साहब जो है वो नाराज़ हैं, वो कह रहे हैं रिलीफ दो पहले, वरना मैं खामोश है, चुप करके एक साइड होकर बैठे। लेकिन ये भी लोगों की गलत फहमी है कि वो खामोश हैं, वो मुख्तलिफ लोगों से मीटिंग कर रहे हैं, लोगों से मुशावरत कर रहे हैं, और उन्होंने एक बड़ा फ़ैसला कर लिया है। और इसी फैसले में ये है सवाल कि मुझे क्यों निकाला। और फिर भाई पूरे ज़ोर शोर के साथ ये बात आने वाली है सामने। क्यों कि नवाज शरीफ साहब ने फैसला कर लिया कि जो 6 जजेस का मसला है ना, उनके जनाब धमकियों की बात आ गई, ज़बरदस्ती के फ़ैसलों की बात आ गई, तो जनाब मेरे लिए भी तो यही हुआ था कि 2017 में मेरे ख़िलाफ़ भी ज़बरदस्ती फ़ैसला, बल्कि 3 दफ़ा मेरे ख़िलाफ़ फ़ैसला हुए, ज़बरदस्ती कराए गए। उनका हिसाब कौन देगा? तो मुझे भी बता दें कि फिर मुझे क्यों निकाला गया। तो वो मुशावरत करने के बाद अब इस केस में पार्टी बन रहे हैं। 7 रुकनी बेंच था, एक आफरीदी साहब, या आफरीदी साहब ने कहा नहीं, ये तो इंतज़ामी अमूर का मामला है, हाई कोर्ट्स ने अपने इख्तियारात इस्तेमाल नहीं किए, उनको ही काम करना चाहिए था। और दूसरा वो जो थे वो वैसे ही मतलब उनका मसला भी बन गया। और तीसरे अब अतर मिल्ला की तरफ ये सारा केस जा रहा है कि जनाब यह मामला है जी, ये कैसे हो सकता है कि जनाब आप तो इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस थे जिस वक्त ये सारे मामलात हुए, यानी अल अज़ीज़िया का, फ्लैगशिप का सारे केसेस हुए, तो आपको बात है चीफ जस्टिस, तो आप यहाँ कैसे बैठ के सुन सकते हैं? तो लगता है वो भी सर अलग लगे। तो बेंच तो पहले ही टूट गया, पन्या गया, यानी बढ़ गया। अब तो नया बेंच बनना, और वैसे ही काजी साहब कह चुके हैं कि ये फुल कोर्ट करेगा, तो फुल कोर्ट में आएंगे तो फिर ये लोग क्या बैठेंगे? ये लोग नहीं बैठ सकेंगे, लगता ही है। अच्छा, जो पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे वो भी रिटायर हो गए, कार चले गए। एक ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के हवाले से एक बयान फैसला दे गए, 31 सफ़ात का, बड़ा लंबा चौड़ा आखिरी फैसला उनका, लेकिन उनकी जगह नामजद नए जो है वो चीफ जस्टिस कायम मकाम किए गए हैं। उनका काबीना और पार्लियामेंट फैसला करेगी, तब पार्लिमानी कमेटी फैसला करेगी, तब उनको कंफर्म किया जाएगा एज ए चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट। उनका नाम है इश्तियाक इब्राहिम खान। बहरहाल ये तो एक इंतज़ामी मामला चलते रहते हैं। भावल नगर का जो मामला था, वहाँ 5 रुकनी कमेटी बनाई गई है, और उसमें पुलिस और अफवाज के लोग शामिल हैं, और वो कह रहे हैं हम बतरीक़े ऐसे से हल करेंगे, और जिसका जुर्म है उसे माफ़ नहीं होगा। दूसरी जानिब मरी में जो काबीना इजलास हुआ पंजाब हुकूमत का, उसमें मरीम नवाज ने फैसला किया कि नहीं जी, पुलिस का क़िबला दुरुस्त करने के लिए भी ज़रूरी है कि इनको भी सख्त सज़ाएँ दी जाए। रिश्वत लेने वाला हो, या ज़बरदस्ती के पर्चे काटने वाला हो, या चार दीवारी की खिलाफ वर्जी करने वाला, उसको छोड़ा ना जाए, बल्कि उन्होंने कहा इनका एक स्पेशल कोर्ट मार्शल होना चाहिए, और इसको हम आइनी सूरत हाल में, यानी इस्लाहात में पार्लियामेंट के ज़रिए लाएंगे। तो भाई तैयार हो जाओ, पुलिस वाले भी कोर्ट मार्शल नहीं। अच्छा, अब पहला जलसा और पहली माफ़ी, और फिर डिज़ल की सलामी। तो
بلوچستان سے یہ تحریک شروع کی ہے، جو الائنس ہے، جو اپوزیشن کا الائنس جو بنا ہے 6 پارٹیوں کا. پہلے میں اس کی کچھ تفصیلات بتا چکا تھا، اور میں نے پہلے آپ کو کہہ دیا تھا کہ جناب موسم بھی ان کے حق میں نہیں ہے. تو بارش ہوئی جناب، جلسہ گاہ میں پانی کھڑا رہا، سارا بارش پانی نکالتے رہ گئے، تو لوگوں کی تعداد بہت کم تھی، یعنی جتنی ہونی چاہیے تھی اتنی نہیں تھی. دوسری چیز، وہاں پھر بھی بڑی پارٹی پی ٹی آئی تھی، جس کی بلوچستان میں کوئی سیٹ نہیں ہے، کوئی ایک سیٹ نہیں وہ جیتی، لیکن انہی کی اکثریت تھی وہاں، انہی کے لوگ تھے، انہی کے جھنڈے تھے، اور انہی کے جو ایک لیڈر تھے، یعنی ان کو سب سے زیادہ قبولیت ملی. ان کا نام بھی میں بھی بتاتا ہوں. پہلے تو باری آئی تھی عمر ایوب خان کی، لیکن عمر ایوب خان کو بھی لوگوں نے سنا کے ادھر سے سنا ادھر نکال دیا، کوئی انٹرسٹ نہیں لیا. ایک لیڈر جو آیا جس کو سنا گیا وہ تھا شیر افضل مروت، اور پتہ لگ گیا لوگ کیوں اس سے حسد کرتے ہیں اور کیوں اس کے خلاف کرتے ہیں، کیوں اس کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، کیونکہ بس وہی ہے عمران خان کے بعد. پھر اب تو یہی لگ رہا ہے، جب تک عمران خان نہیں آتا پاجی نہ گزارا کرو. شیر افضل مروت، اسی کو لوگ جو ہے نا پسند کرتے ہیں، اس کی مقبولیت ہے، اور لوگ اس کے ساتھ ہیں، اس کے بیانیے کے. آپ کو پسند ہو نہ ہو، مجھے پسند ہو نہ ہو، میں اختلاف کروں اتفاق کروں، لیکن ایک حقیقت ہے، اور یہ اس جلسے میں ثابت ہو گئی. اس جلسے میں مطلب ایک تو پیشین چھوٹی جگہ تھی، اور پھر اگر مولانا صاحب ہوتے، جے یو آئی ان کے ساتھ ہوتی، تو پھر تو چلو ان کا اس علاقے میں بڑا ہے کہ وہ پیشین سے تو وہ الیکشن بھی جیتے. لیکن وہاں جناب نعرے لگ گئے، جب شیر افضل مروت صاحب آئے تو لگ گیا ڈیزل ڈیزل ڈیزل. شیر افضل مروت نے روک دیا کہ نہیں، ابھی نہیں، حالی نہیں، ابھی بات چیت چل رہی ہے، یہ نہیں ہو سکتا ہمیں زندہ آباد کے نعرے لگانے پڑ جائیں مرد آباد کی بجائے. تو انہیں روک دیا. لیکن جب یہ بات آگے چلے گی، اور دوسرا جلسہ چمن میں تھا، تو چمن کون سا کوئی بڑی جگہ تھی، تو دونوں جلسے آپ سمجھے کہ موسمی، اور پھر میں نے یہ بھی کہا تھا کہ آندھی اور پانی کا بھی مسئلہ ہے. تو بارش بھی آئی ہے اور آندھی بھی، یعنی ریت کی آندھیاں چلتی رہی اور بڑا مسئلے مسائل تھے، تو کوئی اتنا قابل فخر نہیں ہوا. لیکن وہ جو تقریر ہوئی، جو اس کا لب لباب کیا، اس کا لب لباب یہ پہلا اپوزیشن کا جلسہ، اور انہوں نے یہ کہا، محمود چکدئی جو سربراہ ہیں اس الائنس کے، اور نے کہا جناب ہم حکومت گرانے نہیں نکلے، ہمارے تحریک کا نام ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان، تو حکومت گراؤ نٹھاؤ کوئی پروگرام نہیں. لیکن پھر انہوں نے وعدہ کر دیا، انہوں نے کہا جناب بے نظیر کو معافی ملی، بے نظیر کو این آر او ملا، نواز شریف کے مقدمے ختم کیے گئے، تو جناب پارلیمنٹ کے ذریعے جو ہے نا اب عمران خان کے مقدمے بھی ختم کیے جائیں. یعنی انہوں نے این آر او مانگا لیکن پارلیمنٹ سے مانگ لیا. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام مقدمات ختم کیے جائے، تمام چیزیں اس کو ختم کر کے عمران خان کو رہا کیا جائے، اور پھر دیکھی جائے گی. تو یہ معاملہ پہلے ہی آ گیا، یعنی پہلے جلسے میں انہوں نے معافی کا مسئلہ کر لیا، ڈیمانڈ کر دی کہ جناب معافی دو پہلے، پھر کوئی گل کریں گے. اور پھر ڈیزل ڈیزل کے نعرے لگائے اس کے ساتھ جس کے ساتھ وہ اتحاد کرنا چاہتے ہیں. تو معاملہ تو گڑبڑ ہے. تو یہ معاملہ لگتا ہے چلتا نظر نہیں آ رہا، یعنی یہ تحریک کو اتنی اچھی نہیں چلے گی. لیکن حکومتی معاملات اپنی جگہ سب کچھ ہے. نواز شریف جو پارٹی بن رہے ہیں، تو نواز شریف سے بہت سے لوگوں نے سوالات کیے کہ جناب آپ جدے بھی نہیں گئے، آپ تو جاتے تھے. اس نے کہا جب میرے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے تو میں شہباز شریف کے وفد میں کیسے چلا جاؤں، کیوں جاتا، تو مجھے تو جانا نہیں پسند، تو میں نہیں گیا، میں اپنی مرضی سے کیا. مجھے کہا تھا شہباز شریف نے وزیر اعظم کی چلیں، لیکن جب میرے پاس کوئی ہے نہیں تو میں سرکاری وفد میں کیوں جاؤں. تو یہ بات بھی انہیں کلیئر کرتی. پھر دوسری طرف لوگ کہتے وہ خاموش ہیں خاموش ہیں. تو جناب ہم مشاورت کر کے وہ فریق بننے لگے اس کیس میں، اور پھر وہ سارے اپنے تینوں کیس کھولیں گے کہ جناب وہ کاما جو نکالا گیا تھا پاناما سے وہ کیا تھا، وہاں کس کا دباؤ تھا. پھر انہوں نے کہا شوکت صدیقی صاحب، ان کی شواہد موجود ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں جناب کون کون آیا تھا، کس نے کس سے دباؤ ڈالا تھا، کون کہہ رہا تھا 2 سال کی میری محنت ہماری ضائع ہو جائے گی. تو فیض عبید صاحب تھے، سب کے نام موجود ہیں. باجوہ صاحب کا بھی سلسلہ ہے، اور پھر پیچھے ثاقب نثار صاحب کا بھی کیس کھلے گا، کھوسا صاحب کی باری بھی آئے گی. تو معاملات خاصے گڑبڑ ہیں کہ یہ اگر یہ پہنچ گئے ہیں، اب فریق بننے کا یہ فیصلہ کر لیا ہے، تو ایک نواں چند چڑھاندے چکر چ نواز شریف صاحب. تو نواز شریف صاحب نے تجھے اتنا بھی نہ سمجھو بھولا کہ جناب انہوں دیوار نہ لا کے خاموش نہ بٹھا دے ہوئے بیٹھن کو تیار نہیں، پاویں پڑھا دی حکومتیں، لیکن نہیں. وہ پنجاب کی حکومت میں فیصلہ کر لیا انہوں نے مشاورت سے کہ نہیں اب اجلاس میں وہ نہیں بیٹھا کریں گے، کیونکہ وہ لوگوں نے تنقید کا نشانہ بنایا. تو ٹھیک ہے وہ نہیں بیٹھیں گے کیونکہ وہاں کے لیے وہ الیکٹڈ نہیں ہے، ان کا اس میں کوئی رول نہیں ہے. لیکن ایز اے قائد اور ایز اے مطلب اب صدر بھی بن جائیں گے مسلم لیگ نون کے، تو اس حوالے سے وہ
گائیڈ لائن دیتی رہیں گے اور اپنا پورا بھرپور کردار ادا کرنے جا رہے ہیں، بلکہ بیانیہ بھی ان کا جارحانہ ہوگا، اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوگا کہ پہلے پچھلے صاحب کرو پورے پھر اگے گل کریں گے. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے درخواست آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.